خود بدلتے نہیں ہیں, قرآن کو بدل دیتے ہیں. ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق. اجتہاد. ہند میں حکمت دین کوئی کہاں سے سیکھے, نہ کہیں لذت کردار نہ افکار عمیق. حلقہ شوق میں وہ جرأت اندیشہ کہاں, آہ محکومی و تقلید و زوال تحقیق. خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں, ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق. ان غلاموں کا یہ مسلک ہے کہ ناقص ہے کتاب, کہ سکھاتی نہیں مومن کو غلامی کے طریق.